बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर एहसान है। आज मैं हाज़िर हूँ एक नए एपिसोड के साथ और मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ कोरोना के बारे में जो कुछ नई तहकीक आ रही है और कुछ जो नई ऑब्ज़र्वेशंस आई हैं। जैसे जैसे ये डिज़ीज़ बढ़ रही है, फैल रही है और वक्त गुज़रता जा रहा है, कोरोना के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की जो तहकीक है और जो ऑब्ज़र्वेशन है वो सामने आ रही है। डॉक्टरों और साइंसदानों का ये ख्याल है कि कोरोना हमें डिसीव कर रहा है, यानी कोरोना की बीमारी खुलकर सामने नहीं आ रही। इससे पहले कि ये मैं चंद नए मुशाहिदात आपके साथ डिस्कस करूं, मैं ज़िक्र करना चाहता हूं उन चंद हक़ाइक़ का जो मैंने 3-4 हफ़्ते पहले अपनी एक वीडियो में आपके साथ की थी। मैंने ये मेंशन किया था कि जो कोरोना है वो पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, जो ये हमारी बेल्ट है, इसमें इसकी प्रोग्रेशन का जो अंदाज़ है या जो इसका पैटर्न है वो डिफरेंट है यूरोप के कंपैरिजन के हवाले से। तो बाद में ये पेपर्स भी कुछ आए और अब कुछ इस पे बात की जा रही है कि जो यहाँ पर कोरोना का प्रोग्रेशन है वो स्लो है एज़ कम्पेयर टू यूरोप और अमेरिका। इसकी फिर वजह मैंने कुछ ये बताई कि शायद हमारे यहाँ BCG, TB या हम मलेरिया बेल्ट में हैं, इसका कोई ताल्लुक़ हो सकता है। अब उस पर भी बहुत सारे पेपर्स भी आ चुके हैं, इस पे बात भी की जा चुकी है। अभी पिछले दिनों कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में हमारी जो वज़ीर सेहत हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, उन्होंने भी एक सवाल के जवाब में ये मेंशन किया कि शायद ये जो प्रोग्रेशन ऑफ कोरोना पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, इसमें जो स्लो है उसी की वजह ये भी हो सकती है कि यहाँ पर मलेरिया है या BCG वैक्सीन का कोई रोल हो सकता है। इसके अलावा मैंने ये मेंशन किया था कि हमें ये देखना चाहिए कि जो कोरोना का जीनोम है या जो इसका RNA सीक्वेंस है या जिसे DNA भी आप कह सकते हैं, ये डिफरेंट है मुख्तलिफ ममालिक में, यानी कि चाइना से आने वाला कोरोना, UK से आने वाला कोरोना और अमेरिका से आने वाला कोरोना क्या डिफरेंट है। तो अब इस पे भी बात की जा रही है कि जी हाँ, इस पे कुछ पेपर्स भी आए हैं कि इसकी एक L स्ट्रेन है, एक S स्ट्रेन है, कुछ कह रहे हैं कि ये A, B और C तरह का कोरोना है। इसके अलावा हम देखते हैं कि जो इलामात हैं, ज़्यादातर ये मेंशन किया जा रहा है कि ये एक ऐसी बीमारी है जो फेफड़ों को और रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। डॉक्टर्स की ऑब्जर्वेशन में ये देखने में आया है कि ये कार्डियक सिम्टम्स के साथ भी प्रेजेंट कर रही है, न्यूरोलॉजिकल यानी असाबी सिम्टम्स के साथ भी प्रेजेंट कर रही है, और कुछ डॉक्टर ने तो यहाँ तक मेंशन किया है कि हाथ पाँव का नीला होना भी कोरोना की अलामत हो सकती है। यानी कि जो पैटर्न ऑफ प्रेजेंटेशन है वो भी अभी तक वाज़िया नहीं हो रहा। गो कि ज़्यादातर जो केसेस हैं वो रेस्पिरेटरी सिम्टम्स, बुखार या जो सर दर्द है उसकी वजह से आते हैं, लेकिन इसमें एक डिफरेंट पैटर्न भी देखने में आ रहा है। आज जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ वो एक ऑब्जर्वेशन है कि कोरोना जो है वो मर्द हजरात यानी मेल्स को ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है, और जितना भी डेटा अभी तक इकट्ठा हुआ है दुनिया भर से और पाकिस्तान में भी यही पैटर्न देखने को मिल रहा है कि ये बीमारी जो कोरोना है वो मेल्स को ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है। अच्छा, अब इफ़ेक्ट किस तरह कर रही है? वो इस तरह से कर रही है कि नंबर ऑफ़ पॉजिटिव केसेस वो मेल्स में ज़्यादा हैं, हॉस्पिटलाइजेशन यानी कि बीमार होने के चांसेस, ICU में जाने के चांसेस, बीमारी की शिद्दत और यहाँ तक कि कोरोना की अमवात भी मेल्स में ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू फीमेल्स, और ये ऑलमोस्ट डबल की रेशो में आ रहा है। अगर हम ये चार्ट देखें, ये जो फिगर मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो इसमें जो डिफरेंट कंट्रीज़ हैं उनमें ये बताया गया है कि फ्रांस, ईरान, चाइना, पुर्तगाल, स्पेन, जर्मनी, इटली और डेनमार्क। अब आखिर में अगर देखें कि जर्मनी में जो मेल्स की तादाद है जहां ये डेथ्स हो रही हैं वो 66% है एज़ कम्पेयर टू फीमेल्स जो 34% है, और इसी तरह इटली और डेनमार्क में 71% ऑफ मेल्स आर डाइंग एज़ कम्पेयर टू फीमेल्स, जिनमें अमवात की जो शरह है वो 29% है। अब अगर हम देखें इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं, कुछ डॉक्टर्स ने, कुछ साइंसदानों ने ये वजूहात जो एक्सप्लेन की हैं उनमें से चंद एक का मैं आपके साथ जिक्र करता हूँ। गो कि ये ज़्यादा वैलिड नहीं है, लेकिन फिर भी इसको इसके साथ एसोसिएट किया जा सकता है कि शायद ये वजूहात हैं जिसकी वजह से जो मेल हजरात हैं वो ज़्यादा इस बीमारी की वजह से मौत के मुंह में जा रहे हैं। एक तो ये है कि मेल्स की आदत यानी कि हैबिट,
اور ہیبٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو میلز ہوتے ہیں انفارچونیٹلی تھوڑے سے ان ہائیجینک ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہاتھ کم دھوتے ہیں اور صابن سے ہاتھ دھونے کی یا سوپ استعمال کرنے کی جو ان میں ٹینڈنسی ہے وہ کم ہے ایز کمپیئر ٹو فیمیلز. اور اس کے علاوہ ان میں جو دوسری بیماریاں ہیں لائک ریسپیریٹری سمٹمز ہیں, اسموکنگ زیادہ کرتے ہیں, امیونٹی ویک ہوتی ہے. اچھا, امیونٹی جو ہوتی ہے وہ کہا جاتا ہے کہ جو فیمیلز ہیں ان میں اسٹرانگ ہے. اب میل میں جینیٹیکلی 2 کروموسوم ہیں, ایکس اور وائی, اور فیمیل میں ایکس اور ایکس ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ جو امیونٹی ہے وہ ایکس کروموسوم کو ریپریزنٹ کرتی ہے. اب فیمیلز میں 2 ایکس کروموسومز ہیں, اس لیے ان کی امیونٹی زیادہ ہے اور ان میں یہ ایبیلٹی ہوتی ہے کہ یہ فائٹ بہتر طور پہ کر سکتی ہیں انفیکشس ڈیزیزز سے اور یہ جو وائرل النیسز ہوتی ہیں. لیکن ایک بات میں یہاں پہ بتاؤں کہ کیونکہ ان کی امیونٹی اسٹرانگ ہے, ان کا امیون ریئیکشن جو ہوتا ہے وہ بھی اسٹرانگ ہوتا ہے, اس لیے ان میں آٹو امیون ڈیزیز یعنی وہ ڈیزیزز جس میں جو ہمارے جسم کا خود کا امیونٹی سسٹم ہوتا ہے اور وہ ہمارے جسم کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے, ایسی ڈیزیزز جنہیں آٹو امیون ڈیزیزز کہا جاتا ہے وہ خواتین میں زیادہ ہوتی ہیں. یہ پیٹرن جب 2013 میں سارس وائرس آیا, یہ پیٹرن اس میں بھی دیکھا گیا کہ جو ڈیتھس تھیں وہ میل میں زیادہ تھیں اور فیمیل میں کم تھیں. لیکن ایک بہت ہی انٹرسٹنگ جو ریسرچ ہے وہ اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں وہ ہے فلو. اب جب اس کا ڈیٹا اکٹھا کیا جائے تو وہ ہمیں ڈیٹا بتاتا ہے کہ اس میں جو اموات کی شرح ہے وہ فیمیلز میں زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو میلز. تو اس میں بھی جو ڈیٹا ہے وہ ابھی تک ہمیں کوئی خاص سمت میں نہیں لے جا رہا, سپورٹ نہیں کر رہا اس نتیجے پہ پہنچنے میں کہ اس بیماری کا علاج کیسے کیا جائے اور یا ویکسین کیسے تیار کی جائے. ہمارے لیے یہ جاننا کیوں ضروری ہے, ہمارے لیے یہ ڈیٹا کیوں ضروری ہے؟ یہ ڈیٹا اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم بہتر قسم کے کلینکل ٹرائلز ڈیزائن کر سکیں, بہتر قسم کی میڈیکیشن ڈیزائن کر سکیں. اگر دیکھا جائے تو میلز میں امیونٹی کا رسپانس ڈیفرنٹ ہے ایز کمپیئر ٹو فیمیل, تو ہمیں یہ مدد ملے گی ایک ویکسین تیار کرنے میں کہ اگر ہمارے پاس یہ ڈیٹا موجود ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ابتدائی ڈیٹا آیا اس میں یہ بات بتائی گئی کہ جی یہ تو ڈیزیز ہے جو زیادہ بوڑھوں کو افیکٹ کرتی ہے اور نوجوانوں میں اس کی جو شرح ہے یا شرح اموات ہے یا اس کے افیکٹ ہونے کے چانسز ہیں وہ بہت کم ہیں. اگر ہم ایک جو فگر ہے یا گراف ہے جو میں آپ کو دکھاؤں تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو پیٹرن آف ڈیزیز ہے یعنی کہ 30 سال سے لے کر جو 60 سال کے لوگ ہیں ان میں بھی یہ ڈیزیز کی شرح بڑھ رہی ہے. جیسے جیسے ڈیٹا اکٹھا ہوتا جا رہا ہے ہمارے پاس اس بات کا ایویڈنس آتا جا رہا ہے کہ یہ جو بیماری ہے یہ نوجوان لوگوں کو بھی سپیئر نہیں کر رہی. جب ہمارے پاس اٹلی اور چائنا سے انیشیل ڈیٹا آیا تو اس میں یہ بتایا گیا کہ جی جو ینگ لوگ ہیں اس میں شرح اموات 0.2% ہے, 0.4% ہے. لیکن اب جو ریسنٹ ڈیٹا آ رہا ہے اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شرح اموات 23% تک جا سکتی ہے جو ینگ لوگ کے ایج ہیں یعنی کہ جو 60 سے کم ہیں. ابھی ریسنٹلی WHO میں جو ان کی ایک ریپریزنٹیٹیو ہیں ماریا وین کارکوف, انہوں نے بھی اس بات پہ زور دیا ہے کہ ہم نئے آنے والے ڈیٹے میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ مور اینڈ مور ینگ پیپل آر ڈائنگ ود کرونا. میں دوبارہ اسی پوائنٹ پہ آؤں گا کہ یہ ڈیزیز ابھی تک اپنا جو صحیح پیٹرن ہے وہ شو نہیں کر رہی. ڈیٹا بہت زیادہ ہے لیکن اتنا رینڈم ہے کہ اس سے کوئی بھی نتیجہ اخذ کرنا ابھی تک مشکل ہے. میں کچھ یہ بھی خبریں سن رہا ہوں کہ فلاں ملک نے ویکسین تیار کر لی اور امریکہ نے تیار کر لی, چائنا نے تیار کر لی. جہاں تک میں اس بات کو سمجھا ہوں کہ ابھی تک کسی ملک کے پاس اس کی کامیاب ویکسین موجود نہیں ہے یا وہ تیار نہیں کی گئی. ابھی شاید وہ صرف تیاری کے مراحل میں ہے اور جب وہ تیار ہوگی تو پھر اس کا ٹرائل ہوگا کہ وہ سکسیسفل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. وزیر اعظم صاحب کا نعرہ میں اپنی ہر ویڈیو میں ایک مینشن ضرور کرتا ہوں کہ کرونا سے ڈرنا نہیں ہے, لڑنا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ لڑائی کیسے ہوگی کہ جب ہمارے درمیان اتنے ڈفرینسز ہوں گے. ہمیں اپنے تمام پولیٹیکل اور سیاسی
اختلافات کو بھلا کر، دیکھیں یہ پنجاب کی ڈیزیز نہیں ہے، یہ سندھ کی ڈیزیز نہیں ہے، یہ پاکستان کی ڈیزیز نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں ایک وبا کے طور پہ پھیلی ہے اور یہ تمام دنیا کے لوگ اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں۔ یہ کسی خاص مسلک یا مذہب کو ہٹ نہیں کر رہی۔ تو اگر ہم نے اس کے خلاف لڑنا ہے تو پاکستان میں متحد ہو کے لڑنا ہے، اپنے تمام تر وسائل کو بروئے کار لانا ہے متحد ہو کر، تبھی ہم یہ جنگ جیت سکیں گے۔ ابھی میرے پاس بہت سارے لوگ یہ سوالات کر رہے ہیں کہ اس بیماری میں 5G کا کیا تعلق ہے، اس بیماری میں ویکسینیشن کی جو کانسپیریسی ہے اس کے پیچھے اس کا کیا تعلق ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک چپ لگائی جانی ہے اس لیے یہ بیماری اور یا یہ بیماریاں جان بوجھ کر پھیلائی جا رہی ہیں۔ یہ جتنی بھی کانسپیریسیز تھیریز ہیں اور جتنے بھی سوالات ہیں، ان پہ ہم مفصل اور تحقیق پر مبنی اپنے آنے والی ویڈیوز میں ایک پروگرام ہم ضرور آپ کے سامنے لائیں گے، اور ہم یہ بتائیں گے کہ یہ بیماری کہاں سے شروع ہوئی، کیسے شروع ہوئی اور اس کا کیا تعلق ہے، کیا اس کا تعلق 5G سے ہے یا نہیں ہے، کیا یہ کوئی ویکسین کا ایجنڈا ہے، کیا یہ پوری دنیا میں چپ لگانے یا اس کو پروموٹ کرنے کا ایجنڈا ہے۔ ہم آنے والی ویڈیوز میں اس پر مفصل اور سیر حاصل گفتگو کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔